السلام علیکم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ کو اس نئی ویڈیو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میں نے آپ سب کے لیے بہترین جملے لائے جو آپ کی زندگی کو بدلے گا۔ ویڈیو کو ان تک لازمی دیکھیں۔ چلیے شروع کر ٹیکس کو۔ سامعین، یہ جملے لازمی یاد رکھنا اور اس پہ عمل بھی کرنا۔ نمبر ایک، خوش رہنا چاہتے ہو تو دوسروں کو خوش رکھو۔ نمبر دو، محنت خوش قسمتی کی جڑ ہے۔ نمبر تین، نیت کے بغیر عمل بیکار ہے۔ نمبر چار، تکبر کرنے والے کا سر ہمیشہ نیچا رہتا ہے، اس لیے تکبر سے بچو۔ نمبر پانچ، ایماندار کبھی بخیل نہیں ہوتا۔ نمبر چھ، حرام کا مال کھانے سے دل مردہ ہو جاتا ہے۔ سامعین، یہ جملے عمر بھر یاد رکھو اور اس پر عمل بھی کرو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک بھی کریں، چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔